अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। नावल आई नोर बहुत ही बोल्ड और रोमांटिक नावल है नाजरीन। इसका अपने कमेंट्स और लाइक का इजहार ज़रूर कीजिए ताकि हमारी हौसला अफजाई हो सके। एपिसोड नंबर 11 पार्ट नंबर 18 की तरफ चलते हैं। आपको बस मौका चाहिए होता है करदम की तारीफ़ करने का। मैंने बिल्कुल आखिरकार मेरे सामने बला पड़ा था और आप बचपन से जानती हैं। आइनोर हैरानी से उसे देखकर पूछने लगी। हाँ, पहले उसकी माँ की मुलाजमत थी मगर मेरे मर्द की तबीयत कुछ ठीक नहीं रहती तो मैंने अपने मर्द के साथ गांव में वापस चली गई। कुछ अरसे के बाद मेरे मर्द का इंतकाल हो गया। रिश्तेदार समझते नहीं थे, दरावर और औलाद भी थी नहीं, इसलिए वापस लाहौर आ गई। यहाँ आकर करदम की माँ से मिलना चाहा तो मालूम हुआ कि उसका इंतकाल हो गया और करदम का कुछ पता नहीं था। ताहम मैंने कहीं और मुलाजमत शुरू कर दी। कई साल ऐसे चलता रहा। फिर एक दिन अचानक मुझे करदम मिला तो मैं पहचान नहीं सकी। जो बड़ा होकर गया था लेकिन उसने मुझे फौरन पहचान लिया। बस तब से उसके पास ही काम कर रही हूँ। सीमा हाला की बातें सुनते ही एक पल आयनोर का दिल करा कि वो करदम की माँ के बारे में पूछे मगर खामोश रही। उसे याद था कि करदम माजी का इंतजार जिक्र आते ही सीमा हाला पहले ही उसको बताने में मसरूफ होगी तो मौजू को वापस मोड़ पर दिया। हाँ, बदला था। आपको मालूम था कि आपका बेटा इतना अच्छा है। मैं बंद करने के बाद मुंह में माफ़ी इतना ज़रूर नहीं। तुम्हें लगता है जिसे किसी जान का अफसोस नहीं करता। मैं स्टोर में बंद करने पर शर्मिंदा मैंने किसी पर न चाहते हुए भी नौर शिकवा कर गई। जिमा हाला मानी हेज नज़रों में उसे देखने लगी। वो गड़बड़ा कर आलूदा बर्तन साफ करने लगी थी। हाँ हाँ हाँ, जाओ कहीं कज़ा ना हो जाए। सीमा हाला की बात पर उसे गोरी से नवाजा फौरन वहां से निकल आया आकर बैठी। आप यहाँ आदि को लेकर क्यों आए थे? करदम ड्रेसिंग टेबल रूम से शब ख्वाबी के लिबास पहनकर बाहर आया तो आइनूर पूछ बैठी। दिन भर काम करने के बाद अब जाकर वक़्त मिला था। उसे तुम्हारी फिक्र हो रही थी तो मैंने सोचा तुमसे मिलवा देता हूँ। करदम बेड पर बैठा लेटता हुआ बोला। बाएं जानिब आइनूर डाइजेस्ट लिए बैठी थी। उसको अपनी इस फिक्र करने की ज़रूरत नहीं, मैं हूँ उसकी फ़िक्र करने के लिए। इस बात पर करदम ने करवट बदल कर चेहरा उसकी जानिब कर लिया। अच्छा, उस दिन तो स्टेला और नजायज़ जैसे अलकाबाज से नवाज रही थी और मैंने गुस्से में बोला तो वैसे भी उन बातों के लिए माफ़ी मांग चुकी हूँ। वो जताकर बोली। वाकई मुझसे नहीं मांगी तुमने माफ़ी अपनी कई बात पर, क्योंकि आपका मेरी तरफ से कोई हिसाब नहीं निकलता। अगर मैं कुछ कहती हूँ तो आप सर पर चोट देकर तो कभी स्टोर में बंद कर हिसाब बराबर कर लेते हैं। नूर की बात पर एक जानदार मुस्कुराहट करदम के होंठों को चुगी। अच्छा, एक बात बताओ, क्या वाकई तुम्हें आदि की परवाह है जबकि वो तुम्हारा सुतेला भाई और दानिशा तौर पर उसकी बात अधूरी छोड़ी? मैं बस इतना जानती हूँ कि वो मेरा भाई है। सुतेला या नाजायज़ होने में इसका क्या कसूर है? उसने खुद अपने लिए ऐसी ज़िंदगी थोड़ी मांगी थी। हम तो बस लोगों के दिमागों के हन्नास हैं जो ऐसे बच्चों को हकारत से देखते हैं और दुश्मन बनाते हैं। आइनोर की बात पर वो काफ़ी देर खामोशी से देखता रहा, फिर सीधा होकर अपनी आंखों पर रख लिया। आइनोर भी जस्ट पढ़ने के लिए लाइट बंद कर दी। बाजुओं से खींचकर उसका सारा अपने सीने पर रख लिया। शब बखैर मेरी जान। नहीं नहीं करदम की जान, ये ठीक है। करदम ने आंखें कहकर आंखें मूंद ली और फिर झंझलाकर रह गई। जमीन पर पड़ती बारिश की बूंदों ने चारों मट्टी खुशबू पिला दिया और काले आसमान पर बरसती बारिश का मंजर देखने वाला था। ऐसे में नींद की अंगोश सोती आइनोर के कानों तक पहुंची। बारिश ने हलर पैदा किया और उसने आंखें खोल दी। अपने गर्म गर्दन बाजू के आस्था से हटाकर उठी बैठी और चेहरा मोड़कर अपने दाएं जानिब खिड़की की तरफ देखा जहां पूरी आबोताब से बारिश बरस रही थी। उसने एक नज़र घड़ी पर डाली और बेड पर उठकर वजू करके गर्ल्स के वॉशरूम में चली गई। वजू करके वाशरूम से बाहर निकल आई। कमरे में ही जाए नमाज बिछाकर तहज्जुद की नमाज अदा करने लगी। बारिश मुसलसल बरस रही थी। वक़्त गुजरने के साथ साथ उसमें मज़ीद तेज़ी आती जा रही थी। आइनोर नमाज अदा करके दुआ करके हाथ उठाने लगी। नजरें न चाहते हुए भी बारिश की जानिब बढ़ गई। दुआ मांगकर उठ खड़ी हुई। जाए नमाज उठाकर एक तरफ रखा और एक नज़र करदम पर डाला। वो शीशे से बने टेरेस के दरवाजे पर जा खड़ी हुई। उसे बारिश बहुत पसंद थी। वो दोनों हाथ ऊपर उठाए बारिश के कतरों को अपने हाथों में लिए अपने चेहरे पर पड़ने दे रही थी और कितना ही वक्त यूं गुजर गया। वो पूरी गीली हो चुकी थी। जब पीछे से किसी की आवाज़ आई, यहाँ क्या कर रही है? चलो अंदर, बीमार पड़ जाओगी। आइनोर ने चेहरा मोड़ कर देखा। हाथ में छतरी लिए करदम उसके पास आता फिक्रमंद से बोल रहा था। आइनोर ने अपने हाथ लिए कर लिए और पूरी उसकी जानिब मुड़कर खड़ी होगी और वो दोनों छतरी तले खड़े थे। उसका दुपट्टा उसके जिस्म से चिपक कर गया था। एकदम आइनोर ने करदम के हाथ से छतरी लेकर टेरेस से नीचे फेंक दी। ये क्या कर रही हो तुम नूर? बारिश को महसूस करो करदम, आइनोर ने उसके होठों पर हाथ रखते हुए कहा। करदम ने एक नज़र उसे देखा, फिर उसकी नज़र कमर पर हाथ रखकर अपने करीब किया। इसकी सांसों की तपश आइनोर को अपने चेहरे
پر محسوس کر سکتی تھی اور دور جانے کی کوشش کی، مگر کردم نے گرفت بہت سخت کی تھی۔ آئی نور کا سراپا کردم کو بہکا رہا تھا اور اس نے آئی نور کو ایک دم اپنی باہوں میں اٹھا لیا اور اندر بیڈ تک لایا۔ اس سے پہلے کہ آئی نور کچھ بولتی، کردم نے اپنے ہونٹوں سے اس کے ہونٹوں پر رکھ دیے اور اس کی سانسوں کو اپنے اندر اتارنے لگا۔ آئی نور کا سانس بند ہونے لگا تو اس نے اس کو آزاد کیا۔ ابھی سے آنور تمہارا یہ حال ہے، بعد میں کیا کرو گی میری جان؟ پلیز کردم، ابھی مجھے تھوڑا وقت چاہیے اس رشتے کو سمجھنے کے لیے۔ اوکے میری جان، مگر اب زیادہ وقت نہیں ملے گا، تم سے دور رہنا ممکن نہیں۔ چلو جاؤ کپڑے بدل کر آؤ، نہیں تو بیمار ہو جاؤ گی۔ لڑکی ہیلو، چلو لڑکی یہ ناشتہ لے کر جاؤ۔ کردم انتظار کر رہا ہوگا۔ آئی نور سر ٹیبل پر چکائے کرسی پر بیٹھی تھی جب سیما خالہ نے اس کے سامنے ناشتہ رکھا۔ اچھا، وہ سر ٹیبل سے اٹھا کر بولی، تمہیں کیا ہوا؟ کیا طبیعت ٹھیک ہے؟ اس کا تھکا ہوا چہرہ دیکھ کر سیما خالہ فکر مند سے پوچھنے لگی، ارے کچھ نہیں ہوا، بس نیند پوری نہیں ہوئی اس لیے اس نے ٹالنا چاہا، حالانکہ رات بارش میں بھیگنے کے باعث اسے حرارت محسوس ہو رہی تھی۔ اچھا چلو، کردم کے جانے کے بعد آرام کر لینا۔ نہیں، آج میں گھر جاؤں گی، میں تو وہیں آرام کر لوں گی۔ چلو ٹھیک ہے، اچھی بات ہے، مل آؤں گھر والوں سے، سیما خالہ مسکرا کر بولی۔ آئی نور بھی جو ہلکا سا مسکرا کر ناشتے کی ٹرے اٹھاتی ہوئی کچن سے نکل گئی تھی، اس وقت ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے کھڑا تیار ہو رہا تھا۔ جب آئی نور ٹرے تھامے کمرے میں داخل ہوئی تھی، ٹرے کو ٹیبل پر رکھ کر وہ اس کے سامنے ڈریسنگ ٹیبل سے لا کر کھڑی ہوگی۔ کردم اس پر نظر ڈال کر اپنی تیاری میں لگا رہا۔ وہ جانتا تھا آئی نور اس سے کیا کہنے آئی ہے۔ کردم صبح اٹھتے ہی ایک ہی بات کو لے کر بیٹھی ہوئی تھی، جیسے وہ کئی بار رد کر چکی ہو، مجھے گھر جانا ہے۔ کردم نے کچھ نہ بولا تو آئی نور نے بات کا آغاز کیا، اور میں نے منع کر چکا تھا۔ اور وہ اطمینان سے بولا، کیوں؟ میں کہیں بھاگ کر نہیں جا رہی، میں واپس آ جاؤں گی، وہ تو تمہیں آنا ہی ہے، راہ فرار کا راستہ جو نہیں ہے تمہارے پاس۔ کردم نے ایک دم آئی نور کا ہاتھ کھینچا تو وہ اس کے سینے سے جا لگی۔ ہائے کردم کی جان، اگر ایسے ہی میرے سینے سے لگی رہو گی تو پھر کوئی کام نہیں کر سکتا نا؟ اس نے ماتھے پر بوسا، چھوٹی موٹی جسارتیں تو کر سکتا تھا نا؟ ہاں تو میری ایک شرط ہے۔ کیا نہیں؟ پلیز آج جانے دینا، میں پھر کبھی نہیں کہوں گی۔ وہ بے بسی سے بولی، ٹھیک ہے، میں رحیم کو گھر پر ہی چھوڑ جاؤں گا، اس کے ساتھ چلی جانا، اپنا موبائل دو۔ آئی نور نے اس کی آخری بات پر الجھن بھری نظروں سے اسے دیکھا، مگر بولی کچھ نہیں۔ خاموشی سے موبائل سائڈ ٹیبل پر اٹھا کر اسے پکڑا دیا۔ کردم نے اس کے ہاتھ سے موبائل لے کر اپنا نمبر اس میں ڈالا اور اس کے موبائل سے اپنا نمبر پر بیل دے کر موبائل واپس اسے پکڑا دیا۔ میں نے اپنا نمبر ڈال دیا ہے اور تمہارا نمبر میرے پاس آ گیا ہے، اب اگر کوئی مسئلہ ہو تو مجھے فون کر دینا، ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے، آئی نور کہتے ہوئے آنکھیں گھمائیں، بھلا اپنے گھر میں کیسا مسئلہ؟ وہ سوچ کر رہ گئی پر بولی کچھ نہیں۔ آنکھوں میں آنسو لیے وہ اسٹیشن پر کھڑی تھی، وہ دونوں ساتھ لاہور آئی تھی اور اب وہ اکیلے واپس جا رہی تھی۔ میرا بالکل بھی دل نہیں کر رہا تمہیں اکیلے چھوڑ کر جانے کو، رخسار بیگم افسردگی سے بولی۔ آپ میری فکر نہیں کریں اور پھر میں روز کال کروں گی نا؟ آئی نور بے بسی سے انہیں سمجھانے لگی۔ وہ کل فون پر کافی دیر انہیں سمجھاتی رہی، لیکن آج پھر رخسار بیگم وہی باتیں لے کر بیٹھ گئی۔ کیا ہو گیا یہ تو نہ سوچا تھا، کیا کر سکتے ہیں، جو ہونا تھا ہو گیا، بس آپ سب کو فکروں کو ادھر ہی چھوڑ جائیں۔ اور ہاں، اب عادی گھر پر ہی رہے گا، آپ ہاسٹل نہیں بھیجیے گا، وہ آپ کے ساتھ ہی ہوگا، تو اس طرح میں بھی بے فکر رہوں گی۔ آئی نور کی بات پر انہوں نے اثبات میں سر ہلا دیا۔ آپی آپ بھی چلیں نا، ہم کہیں دور چلے جائیں گے جہاں ہمیں کوئی ڈھونڈ نہ سکے۔ عدیل جو اتنی دیر سے خاموش کھڑا تھا، بلاخر وہ بول اٹھا، نہیں عادی، جہاں بھی جائیں گے وہ ڈھونڈ نکالے گا، راہ فرار بیکار ہے، اس میں ہمارا ہی نقصان ہے۔ لیکن آپی، لیکن ویلن کچھ نہیں، بس اب جاؤ، ٹرین چلنے ہی والی تھی، اب وہاں ماما کا خیال رکھنا، میں روز فون کر کے پوچھا کروں گی، آپ فکر نہ کریں، میں خیال رکھوں گا، آپ بھی اپنا خیال رکھنا۔ وہ کہہ کر اس کے گلے لگا۔ آئی نور نم آنکھوں سے مسکرا دی۔ ایک دو اور باتوں کے بعد اس کے گلے ملتے ٹرین میں بیٹھ گئے۔ ٹرین چلنا شروع ہوئی اور آئی نور نم آنکھوں سے اسے دور جاتے دیکھتی رہی۔ کون جانے کون سا سفر آخری ہو، کون جانے پھر ملاقات ہو نہ ہو۔ شام کے سائے چاروں طرف پھیل چکے تھے اور ایسے میں وہ بند کمرے کے سامنے کھڑی خالی نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ رحیم کے جانے کے بعد وہ رخسار بیگم اور عدیل کے ساتھ اسے چھوڑنے اسٹیشن چلی گئی، مگر اب ایک بار پھر وہ اسی گھر کے سامنے کھڑی تھی۔ ان دونوں کو رخصت کر کے
واپس ادھر آ گئی تھی جہاں مانور نے آخری بار سانس لی اور پھر ہمیشہ کے لیے سانس لینا چھوڑ دی۔ اوہ ماما، یہ کیا ہو گیا؟ آج یہ گھر بھی میری زندگی کی طرح ویران ہو گیا۔ خیالوں میں ماں کو مخاطب کرتی ساتھ ہی دروازے کو تالا سے آزاد کر کے وہاں اندر داخل ہوئی جہاں ہر طرف سو اندھیرا چھایا ہوا تھا۔ موبائل کی مدھم روشنی سے وہ آگے بڑھ رہی تھی۔ اندھیرے اور سر درد کے باعث کچھ بھی ٹھیک سے سمجھ نہیں آ رہا تھا اور اس کا بخار بھی بڑھتا جا رہا تھا۔ رخسار بیگم اور عدیل کو بھی جھوٹ بول کر بلا پھسلا کر لیا تھا اور اب بخار سے شدت اختیار کر چکا تھا۔ وہ لائٹ چلانے کے لیے آہستہ تیزی سے آگے بڑھ رہی تھی، تب کسی چیز سے ٹکرا کر زمین بوس ہو گئی اور موبائل سے ہاتھ گر کر بند ہو چکا تھا۔ وہ کرا رہی تھی، اگلے ہی لمحے ہوش و حواس سے بیگانہ ہوتی آنکھیں